बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी बड़ी खबरें हैं। पहली बड़ी खबर तो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बाग के इलाके में एक बहुत बड़ी कार्रवाई की गई है, जिसमें पाकिस्तान दुश्मन जो हालिया दिनों के दौरान एक बहुत बड़ी और तबाहकुन कार्रवाई करने जा रहे थे, उनको जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। उनकी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान के साथ हाथ हो गया है। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे कि जो इनकी आला क़यादत है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनकी जानिब से इस्तीफ़े दिए गए हैं और इस्तीफ़े क्यों दिए गए, उसके पीछे जो असल कहानी है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर वो कहाँ पे मौजूद है, कहाँ पे बरामद हुए और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया गया था उसमें क्यों ना पहुंच सके, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। और इस वक्त नाज़रीन कुछ बड़े बड़े सवालात हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब कोई मजीद कारकुन निकलेगा या नहीं। कुछ और अपडेट है नाज़रीन के डी चौक को एक बार फिर कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया है। क्या कारकुनान कहीं से पहुंचना शुरू हुए हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर भूचाल आ गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत बड़े बुलंदोबांग दावे करके इस्लामाबाद पहुंची थी, और उसमें भी आपने देखा कि पंजाब से तो कोई पहुंच ही नहीं सका। और जो मेन लीडर्स थे पंजाब के हवाले से आपको पता है कि वो सारे के सारे पंजाब से बिलोंग करते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो वहां पे ना पहुंच सके। बहरहाल जुर्रतमंदी का मुजाहरा किया, खैबर पख्तूनख्वा से काफिला चला और चलते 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 मुख्तलिफ किस्म की रुकावटें अबूर करते, अटक पुल को अबूर करते हुए, रुकावटों को हटाते हुए डी चौक में पहुंचने में कामयाब हुए। पहली नाज़रीन सबसे बड़ी बात यह है कि इस काफिले के दौरान जो बुशरा बीबी हैं, इमरान खान की अहलिया, उनकी जानिब से बहुत बड़े बड़े दावे भी किए गए थे। उनकी जानिब से कहा गया था कि मैं आखिरी जो खातून होंगी जो वहां से डी चौक से निकलेगी और इमरान खान को लेके निकलेंगे। लेकिन नाज़रीन, जिस तरह के मामलात हुए उसके बाद सारे के सारे तो बाद में भागे, कारकुनान तो बाद में गए हैं, वो तो सारी चीजें बर्दाश्त करते रहे, लेकिन उससे पहले ही क्यादत जो है वो भाग चुकी थी, जिसमें बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर भी शामिल थे। तो उसके बाद नाज़रीन ये तमाम तर चीजें जो हैं वो कुछ और स्टोरी बता रही हैं। अली अमीन गंडापुर आपको पता है कि इधर डूबे उधर निकले, उस तरह के हिसाब ये पहले भी कर चुके हैं और अभी भी इसी तरह से हुआ। आज नाज़रीन एक ऐलान किया गया कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, लेकिन नाज़रीन बुशरा बीबी भी कॉन्फ्रेंस में ना पहुंच पाई और अली अमीन गंडापुर साहब भी। और ये नाज़रीन एक और अचंभे की बात थी कि आखिर ये चल क्या रहा है। तो उसके बाद खबर ये आई है कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर जो हैं वो मानसहरा से हेलीकॉप्टर के जरिए पेशावर पहुंच गए हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि सलमान अकरम राजा जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने इस्तीफा दे दिया अपने ओहदे से। उसके बाद साहबजादा हामिद रजा जो हैं, उन्होंने पार्टी रुकनीत, जो पार्टी का ओहदा था जिसमें उनकी कोर कमेटी और जो सियासी विंग के वो मेंबर थे, उन वहां से तो उन्होंने इस्तीफा दिया ही, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने कहा जी कौमी असम्बली की जो निशस्त है उससे भी वो इस्तीफा देने जा रहे हैं, लेकिन वो इमरान खान से मुलाकात करेंगे और उसके बाद वो इस्तीफा पेश करेंगे। नाज़रीन, आखिर हालात यहाँ तक कैसे पहुंचे हैं? सिर्फ वर्करों के तनकीद करने पर तो हामिद रजा साहब की जानिब से इस्तीफा नहीं दिया जा सकता, बल्कि मामलात नाज़रीन कुछ और हैं, स्टोरी कुछ और चल रही है। इस वक्त नाज़रीन खान साहब के साथ हाथ हो गया। आपको पता है अली अमीन गंडापुर पहले जब आए थे और उसके बाद पार्लियामेंट से बरामद हुए थे, यूं लग रहा है कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत इमरान खान को इस नहज पे पहुंचाया गया है कि जो उनका एक डेटरेंस होता है ना, जैसे डर होता है, एक डरावा होता है, जो इनके वर्कर्स का था वो इस क़यादत ने उतार दिया है। जो इनकी जानिब से बुलंदोबांग दावे किए जाते थे, जो इनकी जानिब से बड़के मारी जाती थी कि हम जनाब ये कर देंगे, जिस तरह बांग्लादेश अलग हुआ, इस तरह का कोई और सान्या ना हो जाए तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो एक्शन लिया गया इनकी उन हरकतों की वजह से। वो बताया ये जा रहा है, हुकूमत का ये कहना है जी कि जो डी चौक के अंदर मामलात हुए हैं, जो फायरिंग हुई है, उसमें तो नुकसान कोई नहीं हुआ, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया जी कि नुकसान हुआ है और काफ़ी ज़्यादा हुआ है। यहाँ तक कि कुछ जो
رہنما ہیں، انہوں نے تو کہا جی کہ تقریباً 400-450 بندہ جو ہے اس میں شہید ہوا ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین جو ان کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب، انہوں نے کہا جی کہ 20 بندے جو ہیں وہ مارے گئے ہیں۔ پولی کلینک کے اندر جو پہنچے ناظرین، عموماً یہ ہوتا ہے کہ اگر کہیں پہ کوئی اس طرح کا سانحہ ہوتا ہے، کوئی واقعہ ہوتا ہے تو اس کی تفصیلات جاری کی جاتی ہیں، لیکن ہاسپٹلز سے ذرائع جو ہیں انہوں نے بھی یہ تفصیلات جاری نہیں کی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین جو معاملات چل رہے ہیں وہ اس وقت یہ ہیں کہ جو ان کا ایک وہ فائنل کال والا سین تھا وہ سارے کا سارا ختم ہو گیا ہے، اور اداروں کو پتہ چل چکا ہے کہ جو اطلاعات آ رہی ہیں، بتایا جاتا ہے جی کہ وہاں اس میں مسلح لوگ بھی موجود تھے بقول اداروں کے اور حکومت کے۔ لیکن ناظرین جو الجزیرہ کے اوپر رپورٹنگ چل رہی ہے، وہ کہہ رہے جی ہم گراؤنڈ کے اوپر، جو ان کے نمائندے کہتے ہیں ہم گراؤنڈ کے اوپر رپورٹنگ کر رہے تھے، وہاں پہ کوئی اسلحہ یا پھر اس طرح کی چیزیں نہیں تھی۔ تو اس طرح کے بیانات ناظرین ہر طرف سے دیے جا رہے ہیں۔ عمران خان ناظرین اس وقت بڑی بہتر پوزیشن میں تھے، لیکن اس وقت یہ جو قیادت بھاگی ہے اور اس کے بعد جو قیادت پنجاب سے پہنچی نہیں ہے، اس وجہ سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ کافی زیادہ ہرٹ بھی ہوئے ہیں، اور جو ان کی جانب سے انسٹرکشنز دی گئی تھیں وہ انسٹرکشنز جو ہیں وہ فالو بھی نہیں کی گئیں، اور جو ان کے ساتھ ہاتھ کیا گیا ناظرین، اس میں ڈیفینیٹلی بشرا بی بی جو ہیں ان کو بتایا جا رہا ہے جی کہ وہ کنٹینر سے نہیں جا رہی تھی، انہیں لے کے جایا گیا۔ اس کے بعد یہ بھی بتایا جا رہا ہے جی کہ بشرا بی بی جو ہیں ان سے ان کی بہن نے ایک ویڈیو جو ہے جاری کی تھی، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے ساتھ ان کا رابطہ کوئی نہیں ہو پا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ بڑے بڑے سوالات ہیں، یوں لگ رہا ہے کہ گیم اندر کھاتے کچھ اور چل رہی ہے۔ خان صاحب جو ہیں ان کی پارٹی اور ان کے جو ورکرز ہیں، کیا اس قیادت جو موجودہ قیادت ہے اس کے کہنے پہ دوبارہ نکلیں گے؟ تو ناظرین یہ آپ بتائیے کہ کیا وہ نکلیں گے یا نہیں، کیونکہ جو کچھ ہو چکا ہے اس کے بعد مجھے تو یہ لگتا ہے کہ کم از کم اس قیادت پہ جو خود ورکرز کو ڈی چوک میں چھوڑ کے اور وہاں سے بھاگ نکلی، تو میرے خیال میں ان کے کہنے پہ تو نہیں۔ ہاں خان صاحب ہیں، وہ آتے ہیں تو وہ عوام کو نکالتے تو وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن خان صاحب کیسے نکلیں گے یہ بہت بڑا سوال ہے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے ناظرین، وہ تقریباً فارغ ہوئی پڑی ہے، کوئی اس میں لیڈرشپ والی چیزیں موجود نہیں ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت جو بشرا بی بی کے حوالے سے دعوے کیے جا رہے تھے کہ جی وہ سیاست سے ان کا تعلق نہیں ہے، سیاست سے انہوں نے اپنا تعلق بھی بتایا، سارا کچھ ہوا، لیکن بشرا بی بی جو ہے انہیں پریس کانفرنس کے اندر لے کے انہوں نے آنا تھا، وہ بھی نہیں آیا۔ لیکن کے پی کے سے جو بڑی تعداد میں لوگ آئے، وہ سارے کے سارے کے پی کے سے آئے تھے، اور اس کے بعد وہاں پہ اگر ٹک جاتے یا جہاں پہ حکومت کے ساتھ ان کی بات چیت ہوئی تھی وہاں پہ اگر رک جاتے، بعد میں اگر مطالبات تسلیم نہ کیے جاتے تو ڈی چوک میں آتے، تو چیزیں جو ہیں وہ تھوڑی سی اور طرح سے ہوتی ہیں۔ لیکن ابھی جو کچھ ہوا، یہ ناظرین بہت بڑے سوالیہ نشان اس وقت کھڑے ہو رہے ہیں، لوگ بڑے بڑے سوالات اٹھا رہے ہیں کہ آخر معاملات چل کیا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر۔ شاہ محمود قریشی جو کہ جیل کے اندر ہے، ان کی کسی نے نہیں سنی، نہ ان سے کسی نے کو ملاقات کی۔ انہوں نے کہا کہ میں جو ہے وہ نائب چیئرمین ہوں، تو مجھ سے کم از کم مشورہ کیا جائے کہ آخر کرنا کیا ہے، لیکن ناظرین ان کی بھی کسی نے نہ ملاقات کی، نہ ان سے کوئی مشورہ لیا ہے۔ بہرحال اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جو کشتی ہے وہ بیچ مجھدار ہے۔ ایک طرف تو اس کو کالعدم قرار دینے کے حوالے سے حکومت کی جانب سے آپ کو پتا ہے کہ وہ ایک قدم اٹھایا گیا ہے پارلیمنٹ کے اندر، اور پھر اپوزیشن جو ہے وہ واک آؤٹ کر گئی۔ تو یہ ٹوپی ڈرامے ناظرین چل رہے ہیں پاکستان کے اندر۔ اس وقت صورتحال ناظرین یہ ہے کہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس کی وجہ سے ملک کو بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے، اور حکومت جو ہے ان کی جانب سے جو بلند و عجیب و غریب دعوے کیے جاتے ہیں وہ ناظرین اپنی جگہ پہ ہیں، اطاعت آتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی کہ گل ہی کوئی نہیں، بات ہی کوئی نہیں ہوئی ہے، بندہ ہی کوئی نہیں مرا، نہ کوئی گولی چلی ہے، نہ کچھ ہوا۔ بہرحال ریاست نے طاقت کا استعمال کر کے جو ایک بڑا ہوا کریٹ کیا ہوا تھا اس کو تو انہوں نے ڈسپس کر دیا، لیکن ابھی بہت بڑے بڑے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایک بڑی کارروائی کی گئی ہے آج ضلع خیبر کے اندر، باغ کا علاقہ ناظرین، وہاں پہ ایک بڑی کارروائی انجام دی گئی ہے۔ پتہ یہ چلا تھا کہ وہاں پہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں کہ یہاں پہ دہشت گردوں کی بڑی تعداد پاکستان کے اندر مختلف علاقوں میں دہشت گردانہ کارروائیوں کرنے کے لیے آئی ہے، اور اس میں
ایک ان کا اہم ترین کمانڈر بھی تھا ناظرین، بطور نام تھا اس کا، اس کے سمیت 4 جو دہشت گرد ہیں وہ ہلاک اور 3 زخمی ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے یہ بڑا آپریشن کیا گیا۔ ISPR نے بتایا کہ جو آپریشن سینیٹائزیشن ہے اس کے حوالے سے تمام تر دہشت گرد اور ان کے سہولت کاروں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ فوج کی اس میں کیجوالٹی نہیں ہوئی، جبکہ ناظرین ایک اور خبر ہے، تربت کا جو علاقہ ہے وہاں پہ ایک دیسی ساختہ بم جو ہے اس کا دھماکہ ہوا ہے اور اس میں ایک کچھ جو شہادتیں ہیں وہ بھی ہوئی ہیں اور کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔